बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मक्का मुकर्रमा होटल में आ गए, सामान आपने कमरे में रख दिया। सबसे पहला काम आपको करना है, यहाँ पर आप अपनी ज़रूरतों से फ़ारिग हों, और ज़रूरतों से फ़ारिग होने के बाद आपको पहले उम्रा करने के लिए जाना है। अब जाने के दो तरीक़े हैं, या तो आप जाएंगे मुअल्लिम के आदमी के साथ, या आपके सफ़र में आपके काफ़िले में कोई आदमी ऐसा है जो रास्ते से वाकिफ़ है, उसने पहले उम्रा कर रखा है, तो आप उसकी मदद से भी, अपने काफ़िले के साथी की मदद से भी जा सकते हैं। आपने होटल में अच्छी तरह वज़ू कर लिया, सारे साथी एक साथ निकले, तलबिया पढ़ते हुए नीचे उतरे, और कमरे की चाबी आपको काउंटर पर देनी है। और हमेशा जब भी आप हरम जाया करेंगे, चाबी काउंटर पर ही दे के जाया करेंगे, ताकि अगर कोई कमरे का साथी बीच में आए उसको परेशानी ना हो, और इसकी वजह से आपस में दिल बुराई भी हो जाती है। इसलिए चाबी लेकर कभी भी आप हरम ना आया करें, काउंटर पर ही चाबी दे के जाया करें। आपको ये मालूम करना है कि हमारी कौन से नंबर की बस यहाँ से जाती है। जो भी बस आपके होटल से जाए उसका नंबर अपने कार्ड पर भी लिख लें और अच्छी तरह उसको याद कर लें। लब्बैक पढ़ते हुए आएँ और बस में बैठ जाएं। बस चलेगी, 5-10 मिनट में ही आपको हरम पहुंचा देगी। बराबर आप तलबिया पढ़ते रहें। जब हरम में आप आएंगे तो ये देखें कौन सी साइड से हम आए हैं, यानी आप जिस तरफ से आ रहे हैं सामने कौन से नंबर का गेट पड़ता है, उस गेट का अच्छी तरीके से नाम और नंबर जहन में बिठा लें। मुमकिन हो तो कार्ड पर भी लिख लें। किसी भी साथी की मदद से आप मस्जिद में दाखिल हों और दाखिले से पहले अपने चप्पल पॉलीथीन में रख के या कपड़े के थैले में रख के हैंड बैग में रख लें। मस्जिद में दाखिल होने की दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा फ़्तह ली अबवाब रहमतिक, और एतकाफ़ की नीयत कर लें। और जब भी आप हरम आया करें, मस्जिद में दाखिल होने की दुआ पढ़ा करें और एतकाफ़ की नीयत कर दिया करें। अब यहाँ से तकरीबन 400-500 मीटर आपको चलना है काबे के सामने जाने के लिए। आप पहली बार आए हैं तो कोशिश ये करें कि हम जब काबे को देखेंगे तो प्लान के तहत देखेंगे, इत्तफ़ाक़िया नज़र नहीं डालेंगे। आप नीची नज़र करके चलेंगे, इतनी नीची नज़र कि आपको 50 मीटर से ज़्यादा का दिखाई ना दे। साथी की मदद से आप चलते रहें। जब आप बैतुल्लाह के सहन में आएंगे तो रास्ता छोड़कर अपने दाएं या बाएं खड़े हो जाएं, और खड़े होने के बाद अच्छी तरीके से एक बार दोहरा लें कि जब मेरी अल्लाह के घर पर पहली नज़र पड़ेगी तो मैं अल्लाह से क्या मांगूंगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब पहली नज़र काबे पर पड़े, जब तक पलक न झपके, जो भी मांगोगे उसी वक्त मिलेगा। यानी काबे पर जब पहली नज़र पड़ेगी तो जो भी दुआ मांगी जाए वो उसी वक्त कबूल होती है। एक बार दिल में अपने सोच कर फिर ऊपर नज़र उठाइए तो अल्लाह का घर आपके सामने होगा। जैसे ही बैतुल्लाह पर नज़र पड़े बस नज़र वहीं जमा दें और एक बार एकदम तकबीर पढ़ें, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह, या अल्लाहुम्मा अंता सलाम व मिनका सलाम व तबारक रब्बना व तआला या ज़ुल जलाली वल इकराम, या तकबीर तशरीक पढ़ें, अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। जो भी आप पढ़ें मान एकदम पढ़ें। उसके बाद ये कहें कि ए अल्लाह, मैं जब भी दुनिया से जाऊँ ईमान के साथ जाऊँ। अपनी ज़बान में कहें कि अल्लाह मेरी मौत ईमान पर आए या मेरा ख़ात्मा ईमान पर हो, जो भी आप जल्दी से कह सकें। उसके बाद कहें या अल्लाह मुझे मुस्तजाबुद दावात बना दे, यानी मैं जब भी जहाँ भी जो दुआ मांगूँ वो कबूल हुआ करे। उसके बाद कहें कि ए अल्लाह मुझे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फरमाइए। उसके बाद कहें कि ए अल्लाह मुझे बग़ैर हिसाब के जन्नत अता फरमाइए। उसके बाद कहें कि ए अल्लाह मेरे हज को और उम्रे को और तवाफ़ों को आसान फरमाइए और कबूल फरमाइए। उसके बाद अपने दीन की, दुनिया की, खैर की, भलाई की जो भी दुआएं आप करना चाहें खूब दुआ करें। अगर पलक झपक जाती है तो अपनी गर्दन न मोड़ें, सीधे देखते रहें और दुआ मांगते रहें। ये दुआ जो आपने अपने लिए मांगी हैं, ये सारी दुआ अपने माँ बाप के लिए भी मांगें। अपने माँ बाप के बाद अपने मुताल्लिकीन के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने मिलने जुलने वालों के लिए, दोस्त अहबाब के लिए, अपने बच्चों के लिए, सब के लिए दुआ करें। दुआ के कबूल होने की सबसे कीमती घड़ी है। जब अल्लाह के घर पर पहली नज़र पड़े तो उस वक्त मांगी जाने वाली दुआ उसी वक्त कबूल होती है। दुआ से फारिग होने के बाद अब आप सबसे पहले अपने एहराम की चादर को सीधे कंधे से निकाल लें, यानी सीधा कंधा खोल लें, और ये सीधा कंधा जो खोलेंगे ये 7 चक्कर में खुला रहेगा। उसके बाद आप ये भी सोचें कि मुझे शुरू के 3 चक्करों में रमल करना है। अगर किसी को एक चक्कर में रमल याद नहीं रहा तो 2 में कर ले, और अगर 2 में याद ना रहा तो तीसरे में कर ले, और अगर किसी को तीसरे में याद नहीं रहा तो फिर आखिर के 4 चक्करों में रमल ना करे। शुरू के 3 चक्करों में रमल करना सुन्नत है और आखिर के 4 चक्करों में रमल ना करना सुन्नत है। अगर रमल ना किया तवाफ़ हो जाएगा, जुर्माना कुछ नहीं है, सुन्नत के ख़िलाफ़ होगा। आप हजर असवद के सामने आएँ, आपके सीधे कंधे के सामने ग्रीन हरे रंग की लाइट लगी होगी। ठीक हरे रंग की लाइट पर आपका सीधा कंधा होगा तो आप जब बैतुल्लाह की तरफ देखेंगे तो आपका सीना हजर असवद के सामने हो जाएगा। उससे पहले ये दुआ करेंगे कि ए अल्लाह मैं तवाफ़ की नीयत करता हूँ 7 चक्करों की, महज तेरी रज़ा के लिए। इसे मेरे लिए आसान कर दे और मेरी तरफ से कबूल फरमा।
عربی میں یاد کر رکھی ہو تو ان الفاظ میں کہیں اللہم انی ارید طواف بیتک الحرامی سبعۃ اشواط للہ تعالی عز وجل فیسرہ لی وتقبلہ منی۔ اگر آپ اپنی زبان میں کہنا چاہیں تو مختصر کہیں اے اللہ میں طواف کی نیت کرتا ہوں، اسے میرے لیے آسان کر دے اور میری طرف سے قبول فرما۔ طواف کی نیت کرنے کے بعد آپ ایک مرتبہ کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، جیسے نماز میں تکبیر تحریمہ کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں، عورتیں کندھوں تک اٹھائیں گی، اس طریقے سے ہاتھ اٹھائیں گے اور تکبیر پڑھیں گے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اور ہاتھ نیچے گرا دیں گے اس طریقے سے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، ہاتھ نیچے گرا دیں گے۔ یہ ہے حجر اسود کا استقبال کرنا۔ یہ ہر طواف میں ایک بار ہوگا، چاہے نفلی طواف ہو، چاہے عمرے کا طواف ہو، چاہے واجب طواف ہو، چاہے نظر کا طواف ہو، چاہے حج کا طواف ہو، طواف زیارت، ہر طواف میں ایک بار ہوگا حجر اسود کا استقبال کرنا۔ اس کا خیال رکھیں، عام طور سے اکثر حجاج اسے بھول جاتے ہیں۔ اس کے بعد اپنے کندھوں تک ہاتھ اٹھائیں، سینے تک۔ حجر اسود 4.25 فٹ کی بلندی پر ہے، عام قد کے آدمی کے سینے تک آئے گا۔ ہاتھ اٹھائیں ایسے، یہ خیال کریں کہ میں اپنے ہاتھ حجر اسود پر رکھ کر بوسہ دے رہا ہوں، اور پھر تکبیر کریں بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، یا یہ کہیں لا الہ الا اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اور اپنے ہاتھ سیدھے کر اپنے ہونٹوں سے لگا لیں۔ اسے کہتے ہیں حجر اسود کا استلام کرنا، یعنی حجر اسود کا بوسہ لینا۔ اس کے بعد فوری طریقے سے آپ پیروں کو گھمائیں اور کعبے کے گیٹ کی طرف چلیں۔ اب جب تک چلتے ہوئے آپ یہیں پر نہیں آ جائیں گے، نہ کعبے کی طرف دیکھنا ہے، نہ کعبے کی طرف سینہ کرنا ہے، نہ کعبے کی طرف پیٹھ کرنا ہے۔ کسی نے مکروہ لکھا ہے، کسی نے مکروہ تحریمی لکھا ہے، کسی نے ناجائز لکھا ہے، جائز کسی نے نہیں لکھا۔ دوران طواف کعبے کی طرف نہ سینہ کرنا ہے، نہ پیٹھ کرنا ہے، دیکھا دیکھی کوئی عمل نہیں کرنا ہے۔ اکثر لوگ کعبے کی طرف منہ کر کے سینہ کر کے چلتے ہیں، کعبے کی طرف دیکھتے ہوئے چلتے ہیں۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا ہے۔ آپ جب چلیں گے تو نظر رہے گی سجدے کی جگہ، اور گولائی میں چلنا ہے، یعنی جس جگہ آپ کھڑے ہیں سیدھے اسی طرف گول چکر لگانا ہے۔ اب دوران طواف آپ کو کیا پڑھنا ہے؟ آپ کو جو بھی دعائیں یاد ہیں، بہتر ہے کہ آپ تیسرا کلمہ پڑھیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، درود شریف پڑھیں، استغفار پڑھیں، اور کلمے یاد ہیں آپ کو اور کلمے پڑھیں۔ اور اگر آپ نے طواف کی دعائیں ہر چکر کی الگ یاد کر رکھی ہیں تو ان دعاؤں کو پڑھیں، لیکن کتاب میں دیکھ کر اگر دعا پڑھی جاتی ہیں تو پھر دھیان کتاب میں رہتا ہے۔ اس لیے اگر عربی کی دعائیں یاد نہ ہوں تو آپ چھوٹی چھوٹی دعائیں ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا پھر اپنی زبان میں جو بھی آپ اللہ سے مانگ سکتے ہوں خیر کی دعائیں وہ مانگیں۔ اللہ معاف کر دے، اللہ میرے عمرے کو آسان کر دے، میرے عمرے کو قبول فرمائیے، میرے طواف کو آسان کر دے، میرے طواف کو قبول فرمائیے۔ آپ اپنی زبان میں دعا کرتے رہیں۔ بیت اللہ کا ایک کونا پار کرا آپ نے، جہاں سے چلے تھے یہ تھا رکن حجر اسود، پھر دوسرا کون آئے گا اس کا نام ہے رکن عراقی، پھر تیسرا کون آئے گا اس کا نام ہے رکن یمانی، رکن شامی، پھر چوتھا کون آئے گا اس کا نام ہے رکن یمانی۔ جب چوتھا کونا آئے گا آپ کے سیدھے ہاتھ پہ کنکیوں سے دیکھیں گے تو ہرے رنگ کا بورڈ ہوگا، گیٹ نمبر 1 باب عبدالعزیز، اس کے سامنے ہے بالکل رکن یمانی۔ لوگوں کے تکبیر کہنے کی بھی یہاں پر آواز آئیں گی۔ وہاں سے آپ کو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار حجر اسود تک پڑھنا ہے، جتنی بار بھی آپ پڑھ سکیں۔ پھر جتنا بھی سفر ہے کتنی دیر میں ہوگا بھیڑ کے اوپر بات ہے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ پھر آپ جب حجر اسود کے سامنے پہنچیں گے تو پیر تو آپ کے ایسے ہی رہیں گے سامنے کو جیسے آپ چل رہے تھے، اپنا سینہ اور چہرہ حجر اسود کی طرف کریں گے، اور پھر ایسے ہی تکبیر پڑھیں گے بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اور اپنے ہاتھ سیدھے کر کے اپنے ہونٹوں سے لگا کر ہلکا سا بوسہ دیں گے۔ اس کے بعد آپ پھر چلیں گے دوسرے چکر کے لیے۔ دوسرے چکر میں بھی آپ کو ایسے ہی دعائیں پڑھنی ہیں، جو بھی دعائیں آپ کو یاد ہیں۔ تیسرا کلمہ زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے، تیسرا کلمہ، چوتھا کلمہ، درود شریف، استغفار، چھوٹی چھوٹی دعائیں جو آپ کو یاد ہیں پڑھتے رہیں۔ کسی کی طرف نہ دھیان کرنا ہے، نہ کسی کے پڑھنے پہ آپ کو بولنا ہے، نہ کسی طرف توجہ دینی ہے۔ جتنی بھی آپ دھیان سے طواف کریں گے اللہ کی رحمتیں اتنی ہی آپ کی طرف متوجہ ہوں گی۔ چوتھے کونے پہ رکن یمانی پر جب آپ آئیں گے تو یہاں سے پھر آپ کو ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار،
یا عزیز یا غفار یا رب العالمین، یہ پڑھنا ہے۔ پھر حجر اسود کے سامنے آ کے آپ کو پھر ایسے ہی سینہ اور چہرہ حجر اسود کی طرف کرنا ہے، پیر آپ کے سامنے ہی رہیں گے۔ پھر آپ کو بوسہ دینا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، اپنے ہونٹوں سے اپنی ہتھیلیوں کو لگانا ہے۔ پھر تیسرے چکر کے لیے چلیں گے، چوتھے کونے پہ پہنچیں گے، پھر آپ کو پڑھنا ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ پھر حجر اسود کے سامنے اپنا چہرہ اور سینہ کریں گے، پیر سامنے ہی رہیں گے، کوشش یہ کریں کہ پیر نہ مڑیں۔ اس کے بعد پھر آپ کو بوسہ لینا ہے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، ایسے ہی تیسرا چکر پورا کرنا ہے۔ رکن یمانی پر جب چوتھا کونا ہے رکن یمانی، جب آپ اس پر پہنچیں گے تو آپ کو ربنا آتنا پڑھنا ہے، حجر اسود پر آ کر پھر آپ کو بوسہ لینا ہے، پھر چوتھا چکر اسی طرح کرنا ہے۔ بیچ میں راستے میں طواف کے دوران آپ کو زیادہ سے زیادہ دعائیں پڑھنی ہیں، اپنی زبان میں پڑھیں یا عربی کی وہ دعائیں جنہیں آپ سمجھتے ہوں یہ پڑھنا ہے۔ اگر کچھ نہ بھی پڑھیں تو طواف پھر بھی ہو جائے گا، لیکن خاموش نہ رہیں، پڑھتے رہیں، اپنی زبان میں دعا مانگتے رہیں۔ چوتھے کونے پر آئیں تو ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ حجر اسود کے سامنے آئیں، پھر بوسہ دیں، پھر چوتھے چکر کے لیے چلیں، چوتھا چکر پورا کر کے جب حجر اسود پر آئیں تو پھر بوسہ دیں، پھر پانچویں چکر کے لیے چلیں، پھر ایسے ہی چھٹا چکر کریں، پھر ایسے ہی ساتواں چکر کریں۔ 7 چکر جب پورے ہوں گے تو آپ کے بوسے 8 ہو جائیں گے۔ جو طواف عمرے کا ہو یا حج کا ہو، یعنی جس طواف کے بعد آپ کو صفا مروہ کی سعی کرنی ہے، وہ طواف جس کے بعد آپ کو صفا مروہ کی سعی کرنی ہے اس میں 9 بار بوسے ہوں گے، اور جس طواف میں آپ کو صفا مروہ کی سعی نہیں کرنی ہے اس میں 8 بار بوسے ہوں گے۔ تو 8 بوسے تو آپ کے ہو گئے۔ ایک بوسہ آپ نے چکر شروع کرنے سے پہلے لیا تھا اور ایک بوسہ لیا آپ نے 7واں چکر پورا کرنے کے بعد، یہ 8 بوسے ہوئے۔ پھر آپ سیدھے چلیں گے رکن عراقی کی طرف۔ وہاں جب سیدھے چلیں گے آپ تو آپ اپنے داہنی طرف دیکھیں گے تو لوگ نماز پڑھ رہے ہوں گے۔ وہاں جا کر عورتیں عورتوں میں نماز پڑھیں گی اور مرد مردوں میں نماز پڑھیں گے۔ یہ آپ کی پہلی نماز ہے جو آپ دار کعبہ بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر پڑھ رہے ہیں۔ ہر طواف کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنا یہ واجب ہے، یہ معاف نہیں ہوتی ہے۔ اگر اس وقت نہ پڑھی تو بعد میں پڑھنی ہوگی، پھر یاد نہیں رہی تو پھر پڑھنی ہوگی، پوری عمر میں کبھی بھی پڑھ لیں پڑھنی پڑے گی۔ جب نماز پڑھیں گے تو کوشش یہ کریں، اگر آپ کو یاد ہے تو پہلی رکعت میں قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں قل ھو اللہ احد۔ اگر یہ یاد نہیں ہے تو کوئی بھی پڑھ لیں۔ نیت اس طرح کریں گے، نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نفل واجب الطواف، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، واسطے اللہ تعالیٰ کے، اللہ اکبر۔ نماز پڑھنے کے بعد آپ اچھی طرح خوب اللہ سے دعا مانگیں، اپنے طواف کی، اپنے عمرے کے قبول ہونے کی، اللہ سے خوب دعا کریں، دین کی، دنیا کی، خیر کی، بھلائی کی خوب دعا مانگیں۔ دعا سے فارغ ہونے کے بعد آپ کے پیچھے زمزم کے کولر رکھے ہوئے ہیں، آپ جا کے زمزم پئیں، خوب پیٹ بھر کے پئیں اور 3 سانس میں پئیں۔ کوشش یہ کریں کہ زمزم سادہ پئیں۔ کولر رکھے ہوئے ہیں، 2 3 کولروں کے بیچ میں ایک کولر ہوتا ہے جس پہ غیر مبرد نوٹ کوڈ لکھا ہوا ہے، تو آپ اس میں سے پئیں سادہ زمزم۔ ٹھنڈا زمزم پینے سے نزلہ کھانسی ٹھنڈ ہو جاتی ہے، تھکے ہوئے ہوتے ہیں، ٹھنڈا زیادہ پئیں گے تو آلکس آتا ہے، سستی آتی ہے، بدن گرنے لگتا ہے۔ کوشش یہ کریں کہ آپ سادہ زمزم پئیں۔ جب زمزم پئیں گے 3 سانس میں پئیں گے، چاہے کھڑے ہو کر پئیں چاہے بیٹھ کے پئیں۔ کھڑے ہو کے پینا بھی جائز ہے، بیٹھ کے پینا افضل ہے۔ جب زمزم پئیں گے تو زمزم پینے کی دعا کریں گے، اللہم انی اسألک رزقا واسعا، علما نافعا وعملا صالحا وشفاء من کل داء۔ اور جب بھی زمزم پئیں تو یہ دعا بھی کریں کہ اے اللہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا پانی پی رہا ہوں۔ یہ اپنے دل میں تصور کریں کہ میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا پانی پی رہا ہوں، اور یہ نیت کریں کہ اے اللہ میں زمزم پی رہا ہوں حشر کے دن کی پیاس بجھانے کے لیے۔ 3 سانس میں زمزم پئیں، گلاس ہاتھ میں لیں، بسم اللہ کہیں، ایک سانس لیں، پھر الحمدللہ کہیں، پھر ایسے ہی دوسرا سانس لیں تو بسم اللہ کہیں، جب گلاس ہٹائیں تو الحمدللہ کہیں، پھر گلاس منہ سے لگائیں تو بسم اللہ کہیں، منہ سے ہٹائیں تو الحمدللہ کہیں۔ اس کے بعد اسی طرف کو جس طرف کا آپ کا پیچھا ہے یا نماز پڑھی تھی، تو آپ کے پیچھے برآمدے میں نیچے راستہ گیا ہے، تقریباً 50 میٹر آپ چلیں گے، 100 میٹر سے کم ہی ہے، تو سیدھے ہاتھ پر چڑھائی چڑھتی ہے، تو اس پر چڑھیں گے آپ، یہ کرتے ہوئے چلیں گے ابدؤ بما بدأ اللہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ۔ قرآن کریم کی یہ آیت پڑھتے ہوئے چلیں۔ آپ چڑھائی سے اوپر جیسے ہی پہنچیں گے تو آپ کے الٹے ہاتھ پر گرین لائٹ پھر دکھائی دے گی، ہرے رنگ کی لائٹ، اس کے سامنے ہو کر آپ بیت اللہ کی طرف منہ کریں اور پھر یہاں بوسہ لیں،
अगर जहाँ जमजम पिया था वहाँ से वापस आए थे बोसा लेने के लिए, तो भीड़ की वजह से ये मुमकिन नहीं था, परेशानी होती, तो आप यहाँ से बोसा ले लें। फिर यहाँ से 50-60 मीटर चलकर आप सफ़ा पहाड़ी पर पहुँच जाएंगे। सफ़ा पहाड़ी पर पहुँचेंगे तो अल्लाह के घर की तरफ रुख करें। यहाँ से बैतुल्लाह दिखाई देता है, और अगर ना भी दिखाई दे तो आपको बैतुल्लाह की तरफ रुख करना है। सफ़ों की पट्टी पड़ी हुई है, निशान है, महसूस पता चल जाएगा कि अल्लाह का घर ठीक हमारे सामने है। और यहाँ जाकर नियत करें, ऐ अल्लाह, मैं सफ़ा और मरवा की सई की नियत करता हूँ, इसे मेरे लिए आसान कर दे और मेरी तरफ से कबूल फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुस सईया बैन सफ़ा वल मरवा फ़यस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। अपनी ज़बान में कहें कि ऐ अल्लाह, मैं सफ़ा और मरवा की सई की नियत करता हूँ, इसे मेरे लिए आसान कर दे और मेरी तरफ से कबूल फरमा। उसके बाद में हाथ ऊपर उठाएं इस तरीके से जैसे दुआ के लिए उठाते हैं। कुछ लोगों को आप देखेंगे जैसे उन्होंने तकबीर पढ़ी थी, हजर अस्वद का इस्लाम किया था, ऐसे हाथ वहाँ उठाते हैं। देखा देखी हाथ नहीं उठाने हैं, आपको दुआ की तरह हाथ उठाने हैं। और जो भी दुआ मांगनी है आपको यहाँ 3-3 बार मांगनी है। यहाँ दुआओं का 3-3 बार तकरार करना ये सुन्नत है। सुभान अल्लाह यानी तीसरा कलमा आप 3 बार पढ़ें, दरूद शरीफ 3 बार पढ़ें, इस्तग़फ़ार 3 बार पढ़ें, चौथा कलमा आप 3 बार पढ़ें। और जो भी आपको अल्लाह से अपनी ज़बान में कहना है 3-3 बार कहना है। जैसे आप ये कहें कि अल्लाह मेरे उम्रे को कबूल फरमाइए, मेरी हाज़िरी को कबूल फरमाइए, तो आप 3-3 बार अल्लाह से कहें। अच्छी तरीके से खूब दुआ मांग के फिर आप अपने सीधे हाथ को चलें। सीधे हाथ को चलेंगे तो 100 मीटर से कुछ कम चलकर ग्रीन लाइट आएगी, हरे रंग का छत के ऊपर डिज़ाइन बना हुआ है, तो ये मीलैन अख्ज़रियन है। यहाँ पर ये दुआ पढ़ें, अपनी रफ़्तार को कुछ तेज़ कर दें। जिस रफ़्तार से आप चल रहे थे उससे ज़रा तेज़ चलें, दौड़ने से कुछ कम। औरतें अपना नॉर्मल चाल चलें जैसे वो चल रही थी। और यहाँ पर ये पढ़ें, रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। जब आप ग्रीन लाइट मीलैन अख्ज़रियन को पार कर दें तो अपनी चाल फिर नॉर्मल कर दें। अब अगर सही के बीच में किसी का वज़ू ना हो, वज़ू ना रहे, तो तब भी सही जारी रखें, बग़ैर वज़ू के सही हो जाती है। किसी को नापाकी हो तब भी बग़ैर पाक हुए सही हो जाती है। और अगर किसी ने तवाफ़ किया और दौरान तवाफ़ के बाद में उसकी नमाज़ छूट जाती है तो वो सही ऐसे ही जारी रखेगी। चौथा कलमा ख़ास तौर से दौराने सही पढ़ें। तीसरा कलमा दरूद शरीफ, इस्तग़फ़ार और जो भी दुआएं आपको याद हैं अपनी ज़बान में वो कहें। 395 मीटर का सफ़र होगा सफ़ा से और मरवा तक। मरवा पर पहुँचेंगे तो अपना रुख वहाँ पर बैतुल्लाह की तरफ करें। जैसे सफ़ा पहाड़ी पर आपने दुआ की थी ऐसे ही मरवा पहाड़ी पर भी दुआ करें। जो भी दुआ करें 3-3 बार करें। फिर मरवा से सफ़ा के लिए चढ़ें और दुआ करते हुए चलें। मीलैन अख्ज़रियन हरी लाइट जब आएँ तो आप अपनी रफ़्तार तेज़ कर दें और ऐसे ही पढ़ें, रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। जब ग्रीन लाइट पार कर दें तो अपनी चाल फिर नॉर्मल चलें जैसे आप पीछे चल रहे थे। सफ़ा पहाड़ी पर आएंगे तो फिर वहाँ अपना रुख बैतुल्लाह की तरफ करें और ऐसे ही 3-3 बार दुआ करें और दुआ के लिए बाकायदा ठहरें। लोग यहाँ आए और तकबीर पढ़ी और बस चल दिए, नहीं, आप सफ़ा मरवा की सही कर रहे हैं। यहाँ सुन्नत है सफ़ा और मरवा पर ठहर कर कुछ देर दुआ करनी। यहाँ पर भी आप 3-3 बार दुआ करें, फिर आप मरवा की तरफ चलें। सफ़ा से मरवा की तरफ जाने का नाम एक चक्कर है, और मरवा से जब आप सफ़ा के आएंगे दूसरा चक्कर, सफ़ा से फिर मरवा के लिए जाएंगे तीसरा चक्कर, मरवा पे जाकर फिर दुआ करें, मरवा से फिर सफ़ा के लिए आएँ, ग्रीन लाइट पर वही दुआ पढ़ें, रब्बिग़फ़िर वरहम इन्नका अंतल अअज़्ज़ु वल अकरम। मरवा पाए सफ़ा पाए चौथा चक्कर, फिर मरवा पे गए पाँचवा चक्कर, फिर मरवा से सफ़ा पाए छठा चक्कर, और सफ़ा से जब मरवा पे पहुँचेंगे तो 7वां चक्कर। अब चक्कर पूरा होने के बाद शुक्राने की 2 रकात नफिल यहीं पढ़ने लग जाते हैं हाजी लोग। अक्सर हाजियों को आप देखेंगे यहीं पर नफिल पढ़ते हैं। यहाँ पर नफिल नहीं पढ़नी। अगर आप नफिल पढ़ना चाहते हैं तो या तो सफ़ा मरवा के बीच में बरामदे में आ जाएं या मस्जिद हराम में सफ़ा से बाहर मरवा से बाहर कहीं भी पढ़ लें, यहाँ ना पढ़ें। फिर उसके बाद मरवा से जब आप बाहर निकलेंगे तो बाल काटने वाले कैंची लिए खड़े रहते हैं। आप देखेंगे कुछ लोग उनसे 2-4, 4-6 बाल कटवा लेते हैं। ऐसे आपको बाल नहीं कटवाने हैं। आप पहली बार कोशिश ये करें कि पहला उम्रा है तो बाल आप नाई के यहीं जाकर कटवाएं, ताकि आपके उम्रे में वहाँ के मज़दूर का भी हिस्सा रहे। फ्री की भी है। जब आगे पहुँचेंगे आप चलेंगे तकरीबन 50 मीटर, उल्टे हाथों पर नाइयों की दुकान है, ये फ्री में काटते हैं लेकिन कैंची से काटते हैं।
آپ کو کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ اس طرح سے ہی بال کٹوائیں گے۔ اس طرح سے بال کٹوانے والوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار دعا کی ہے، اور جنہوں نے کینچی سے کٹوائے ان کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا کی ہے۔ عمرے میں 2 فرض ہیں، احرام، نیت، تلبیہ، اور دوسرا فرض ہے اللہ کے گھر کا طواف کرنا۔ اور عمرے میں 2 واجب ہیں، ایک ہے صفا مروہ کی سعی کرنا، اور دوسرا ہے سر کے بال کٹوانا۔ آپ نے صفا مروہ کی سعی مکمل کر لی، اب آپ کے صرف بال کٹنے باقی ہیں، تو یہ بال آپ خود بھی کاٹ سکتے ہیں، کسی دوسرے سے بھی کٹوا سکتے ہیں، ایک ساتھی دوسرے ساتھی کے بھی کاٹ سکتا ہے، شوہر بیوی کے، بیوی شوہر کے، بھائی بہن کے، ماں بیٹے کے، بیٹا ماں کے، ایسے بھی آپس میں کاٹ سکتے ہیں۔ عورت مرد کے کاٹ سکتی ہے لیکن محرم کے، اور مرد عورت کے کاٹ سکتا ہے لیکن محرم کے۔ تو چاہے آپ خود کٹوائیں یا نائی کے ہیں، جب بال کٹوا لیں گے تو آپ نے جو احرام باندھا تھا وہ احرام اب ختم ہو گیا، یعنی آپ کا سلام پھر گیا۔ جب تک بال نہیں کٹیں گے احرام کی پابندی آپ پر جب تک باقی رہیں گی۔ آپ نے سر کے بال کٹوائے، آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا۔ اللہ آپ کے عمرے کو قبول کرے، اللہ تعالیٰ آپ کا وہاں جانا قبول کرے۔